الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں پوری قوم کو 70واں یوم آزادی منانے پر میں دلی اللہ گہرائیوں سے اور بورڈ آف انٹرمیڈیٹ اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن فیصلہ آباد کی طرف سے مبارکباد پیش کرتا ہوں. اور دوسرا ایمان، اتحاد اور تنظیم جو بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کا فرمان ہے، اس کی ان پیرامیٹرس پر عمل کرنے کی جو ہے وہ میں تمام گورنمنٹ کے اداروں کو، تمام افسران کو، تمام آفیشلس کو ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ہم انہیں پیرامیٹرس پر چل کے اس ملک کی جو خوشحالی ہے اس کے اندر جو ہے وہ اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں. اور اس خوشی کے موقع پہ ہمیں ان شہداء کو بھی نہیں بھولنا چاہیے جنہوں نے اپنی شہادتیں، اپنی جانوں کے نذرانے پیش کیے اور جو ہے وہ اس ملک پاکستان کے استحکام کے لیے انہوں نے اپنی ہر ممکنہ قربانیاں پیش کی. انتظامیہ کو پروفیسر کرم شہزاد قریشی اور پروفیسر سردار رابرٹ وغیرہ میاں نبی دار صاحب، ان سب کو، ان کی پوری ٹیم کو دلی طور پر مبارکباد پیش کرتا ہوں. انہوں نے جشن آزادی کو آج بڑے خوبصورت انداز میں سیلیبریٹ کیا، اور آپ کے توسط سے میں پوری قوم کو، پورے سارے پاکستانیوں کو دلی طور پہ مبارکباد پیش کرتا ہوں. آزادی بہت بڑی نعمت ہے، اور اب ہم نے نئی نسل کو یہ اویئرنیس دینی ہے کہ اس آزادی کو حاصل کرنے کے لیے ہمیں کتنی قیمت چکانا پڑی، اور اب اس ملک کی خوشحالی اور ترقی کے لیے جو فرد جس شعبہ میں کام کر رہا ہے وہ اپنا کردار ادا کرے تاکہ اس ملک کو ترقی اور خوشحالی کے سفر پہ جو ہے وہ گامزن کیا جا سکے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں تمام اہل وطن کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. آج پاکستان پوری شان کے ساتھ 70واں یوم آزادی ہم لوگ منا رہے ہیں. میں تمام قوم کو، تمام اہل پاکستان کو، اہل فیصل آباد کو یوم آزادی کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. اس کے بعد میں فیصل آباد بورڈ کی طرف سے، فیصل آباد بورڈ سے الحاق شدہ تمام گورنمنٹ اور پرائیویٹ تعلیمی اداروں کی انتظامیہ کو، اسٹوڈنٹس کو یوم آزادی کی مبارکباد پیش کرتا ہوں، پاکستان کی یوتھ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. اور ہمیں اس عہد کا، یہ عہد کرنا چاہیے کہ ہم پاکستان کی ترقی کے لیے تن من دھن داؤ پہ لگا دیں گے، اور انشاءاللہ تعالی ہم پاکستان کو حقیقی معنوں میں سپر پاور بنائیں گے، اسلام کا کلا بنائیں گے، اور ہم اس ملک کو، وطن عزیز کو قائد اعظم علامہ اقبال کے خوابوں کی تعبیر بنائیں گے. جی سر، آپ یوم آزادی کے حوالے سے کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں یوم آزادی کے حوالے سے تمام قوم کو، تمام اداروں کو یہ ایک میسیج دینا چاہتا ہوں کہ خدا را اپنے نصاب کے حوالے سے اپنے گھروں میں اس جنریشن کو یہ بتائیں کہ اس ملک کو حاصل کرنے کے لیے ہمارے بڑوں نے کتنی قربانیاں دی ہیں، خون کے نذرانے پیش کیے گئے ہیں، اور ہم آزادی لے کے بیٹھے ہیں. آزادی کی قیمت اگر دیکھنی ہے تو وہ فلسطین کو دیکھیں، مقبوضہ کشمیر کو دیکھیں. نہتے مسلمان ہیں، شہید ہو رہے ہیں، کوئی ان کی آواز نہیں سن رہا ہے، کوئی یو این او لیول پہ ان لوگوں کو کوئی پذیرائی نہیں دی جا رہی. ہمارے اداروں کو چاہیے، ہماری گورنمنٹ کو چاہیے اس چیز کو زیادہ موٹیویٹ کریں، اور ہم اپنی آنے والی جنریشن کو، جن کو یہ پتہ نہیں یہ پاکستان بننے کے پیچھے کتنی قربانیاں دی گئی ہیں، کتنی داستان گمبھیر ہے، اس حوالے سے ان بچوں کو ایجوکیٹ کریں. اور کم از کم تعلیمی اداروں کو اس میں زیادہ کردار ادا کرنا چاہیے. بورڈ بھی اپنے تئیں، اپنے لیول پہ، اپنے ڈویژن کے اداروں میں کمپٹیشن کرائے اس موضوع پہ. اور میرا خیال ہے کم از کم اس قوم کو ہم اس بات کی آگاہی، شعور دے سکے کہ ہمیں اس پاکستان کی، اس آزادی کی قدر و قیمت کا اندازہ ہو سکے. کتنے بارے سے کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ میں فیصل آباد تعلیمی بورڈ کی جانب سے پوری قوم کو جشن آزادی کو مبارکباد دیتا ہوں، اور انشاءاللہ تعالی اگلے سال اسکول اور کالجز کو بھی اس میں شامل کریں گے اور اسے بہت جوش و خروش سے منائیں گے، کیوں یہ زندہ قوم میں اسی طرح کرتی ہے. کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہمارا 70واں یوم آزادی ہے. زندہ قوم میں ہمیشہ اپنے آزادی کو شاندار طریقے سے مناتی ہے. اس آزادی کے لیے ہمارے آبا و اجداد نے بہت قربانیاں دی. ہمیں بھی چاہیے اس ملک کی حفاظت کے لیے اپنا جان، مال، ہر چیز اس ملک کے لیے قربان کر دیں جس میں ہم پیدا ہوئے ہیں. جو ہماری شناخت ہے، ہماری افواج پاکستان، دوسری فوج سے عام پبلک بھی ہمارے ملک میں دہشت گردی چل رہی ہے. 60,000 کے قریب ہمارے چھوٹا شہید ہو گیا ہے، اور ان شاء اللہ تعالیٰ ہمارے آنے والی نسلیں بھی اس ملک کے لیے قربانی دیں گی. پاکستان زندہ باد.